बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं फैज़ान रिजवी हूँ और आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान ने अमेरिका की जानिब से अफ़गान जंग में शिकस्त का मलबा पाकिस्तान पर डालने की एक और कोशिश नाकाम बना दी है। केबल न्यूज़ नेटवर्क CNN को गुज़िश्ता रात 42 मिनट से ज़ायद का इंटरव्यू दिया वज़ीर आज़म इमरान खान ने, जिसमें एंकर ने एक ख़ास एजेंडे के तहत वज़ीर आज़म इमरान खान से सवालात पूछे और ये कोशिश की कि किसी जगह वज़ीर आज़म इमरान खान को चिट कर दिया जाए, लेकिन वज़ीर आज़म इमरान खान ने दबंग अंदाज से, जारहाना अंदाज से तमाम सवालात के जवाबात दिए। और एंकर जो एक ख़ास एजेंडा लेकर आई थी, ख़ास एजेंडे का जिक्र मैं क्यों कर रहा हूँ, केबल न्यूज़ नेटवर्क CNN ये वो इदारा है जिसका नाम लेकर अमरीकी सदर अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में सफ़ा निकाल कर, पर्ची निकाल कर उसमें नाम ले लेकर सेलेक्टिव सहाफ़ियों से सवालात लेते हैं। CNN उन्हीं इदारों में से एक इदारा है जो कि डेमोक्रेट्स को, जो बाइडन की पार्टी को, जो बाइडन के डिसीजंस को डिफेंड करने की कोशिश कर रहा है। तो इसी एजेंडे के तहत इस एंकर ने वज़ीर आज़म इमरान खान से इंटरव्यू किया जो कि नाकाम गया। आज की वीडियो में कुछ क्लिपिंग आप देख रहे होंगे सोशल मीडिया पर, मुकम्मल इंटरव्यू की तफसीलात क्विकली आपके साथ शेयर करूंगा, लेकिन उससे पहले मैं आपको ये बता दूं कि अमेरिका में चल क्या रहा है। जो बाइडन जिन्होंने ये फैसला किया अफगानिस्तान से विड्रॉल का, और जिस तरह से विड्रॉल का अमल मुकम्मल हुआ उसे डिफेंड करने की कोशिश तो पेंटागन ने भी की, अमेरिकी सदर जो बाइडन ने भी की, स्टेट डिपार्टमेंट, व्हाइट हाउस की डेली बेसिस पर प्रेस ब्रीफिंग्स भी हुई, लेकिन जो गंद अमेरिका ने डाला, जैसा कि इमरान खान ने गुज़िश्ता इंटरव्यू में कहा था, जो गंद अमेरिका ने डाला वो छुप नहीं रहा जो बाइडन और उनकी इंतज़ामिया से। और इस वक्त अमेरिकी बहुत ज़्यादा तनकीद कर रहे हैं जो बाइडन पर, और जो बाइडन फरार के दो रास्ते इख्तियार करने की कोशिश में। एक रास्ता तो ये है कि सारा मलबा साबिका हुकूमत, साबिका अमेरिकी हुकूमत जो कि ट्रंप की हुकूमत थी, उस पर डाल दिया जाए कि इन्होंने पीस डील की थी, जी हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं है, हमने तो उस पीस डील के ऊपर अमल करना था। और दूसरे जो रास्ता फरार का इख्तियार करना चाह रहा है अमेरिका, वो ये है कि सारा मलबा पाकिस्तान पर डाल दिया जाए और ये कहा जाए कि पाकिस्तान ने अमेरिका की पीठ में छुरा घोंपा, पाकिस्तान दोगला रोल प्ले करता रहा, डुअल रोल प्ले करता रहा अफगानिस्तान में। अमेरिका का साथ देने के साथ साथ तालिबान की सपोर्ट भी पाकिस्तान कर रहा था। ये बातें कहाँ पर हुई वो मैं आपको सुनवाता हूँ कुछ क्लिपिंग, लेकिन उससे पहले अमेरिका के साबिक सदर डोनाल्ड ट्रंप की गुफ्तगू सुनिए। उसमें जो गुफ्तगू वो कर रहे हैं वो अमेरिका के शहरियों, अमेरिका के सहाफ़ियों, नेटो कंट्रीज़ और पूरी दुनिया का मौक़िफ़ जो बाइडन के बारे में और अमेरिका के बारे में जो बना हुआ है उसकी सही डेफिनेशन की है साबिक अमेरिकी सदर जो डोनाल्ड ट्रंप ने। ये गुफ्तगू सुनी है उनकी। उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि पाकिस्तान पर मलबा डालने की कोशिश कब कब, कहाँ कहाँ और किस अंदाज में की गई और अमेरिकी ऑफिशियल्स ने उसका क्या जवाब दिया। पहले ये सुनिए, उसके बाद बात करते हैं। Because what they did in the last 2 weeks with that surrender or whatever you call it was a disgrace. There was no reason. We had them totally locked down. They couldn't have done a thing. We could have stayed there for 10 years if we wanted. They couldn't have done a damn thing. We ran. Trillions of dollars, millions of lives if you look at both sides. But when you get out, you have to get out with honor, dignity, strength, and victory. We would have had victory. And he turned victory into a total embarrassment. I say the most embarrassing moment in the history of our country. गुफ्तगू आपने सुनी साबिक अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की, जिन्होंने ये कहा कि ये एक फेलियर था, ये एक सरेंडर था तालिबान के सामने, और ये अमेरिका की हिस्ट्री की सबसे बड़ी एम्बैरेसमेंट का सामना हुआ है अमेरिकियों को जो बाइडन के इस फैसले से। और ये सिर्फ डोनाल्ड ट्रंप का मौक़िफ़ नहीं है, बल्कि मैंने आपको बताया कि अमेरिकी अवाम और पूरी दुनिया के जो बाइडन के इस फैसले पर यही कहना है। तो ये जो फरार का रास्ता है ये तो कामयाब होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा। तो दूसरा जो रास्ता है जो डेमोक्रेट्स, जो बाइडन की पार्टी इख्तियार कर रही है, वो ये कह रही है कि जी हमारे साथ ईमानदारी नहीं की अफगान फोर्सेस ने, और हमारे साथ ईमानदारी नहीं की जो नेबरिंग कंट्रीज़ हैं अफगानिस्तान के, उन्होंने ना हमें फ़ौजी अड्डे दिए, लातें मार के हमें वहाँ से निकाल दिया, और पाकिस्तान ने जो रोल प्ले किया तो पाकिस्तान ही था, पंशेर फतह होने में भी पाकिस्तान ही था, अफगानिस्तान फतह होने में भी पाकिस्तान ही था, और दोगला रोल प्ले कर रहा था पाकिस्तान। ये गुफ्तगू हुई हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स और सेनेट। इन्होंने तलब किया सेक्रेटरी ऑफ स्टेट
एंटनी ब्लिंकन को और उनसे कुछ ताबड़तोड़ सवालात किए। ताबड़तोड़ सवालात मैं क्यों कह रहा हूँ, 5 घंटे का एक सेशन था सवालात का और 4 घंटे का एक सेशन था लगातार कंटिन्यूस, और उसमें सवालात किए गए सेनेटर्स की जानिब से और हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स के जो मेंबरान थे उनकी जानिब से सवालात किए गए एंटनी ब्लिंकन से, और उनमें 5 से 6 सवालात मैं आपको बता रहा हूँ, 5 से 6 सवालात जो मेंबरान की जानिब से किए गए वो पाकिस्तान से मुतल्लिक थे। और ये कहा गया एंटनी ब्लिंकन को कि आपको पता था कि पाकिस्तान सपोर्ट कर रहा है तालिबान को, आपको पता था कि पाकिस्तान फंडिंग करता है तालिबान की, आपने पाकिस्तान के साथ अपने रिलेशनशिप को, पाकिस्तान के साथ अपनी पॉलिसी को रिवाइज क्यों नहीं किया। बहुत सारे सवालात में से ये जो सवालात थे 6-7 बार एंटनी ब्लिंकन से पूछे गए, जिसका जवाब उन्होंने क्या दिया वो भी एक दोगला टाइप जवाब था। ये क्लिप सुन लीजिए एंटनी ब्लिंकन का, जिसका जवाब उन्होंने पाकिस्तान के बारे में सवालात जब किए जाते रहे तो उन्होंने क्या जवाब दिया, ये सुनिए। उसके बाद मैं आपको वज़ीर आज़म इमरान खान के इस इंटरव्यू की तफसीलात क्विकली बताऊंगा जो इसी एजेंडे के तहत CNN की जानिब से इंटरव्यू किया गया। ये सुनिए, उसके बाद बात करते हैं। But there's one relationship that really is always troubled me a great deal. Certainly over the last couple of decades, and that's our relationship with Pakistan. You know, from its Pakistan's played an active and by so many accounts a negative role in Afghan affairs for decades, not just recently, but for decades. So as we go forward in the region, as we go forward dealing with our counterterrorism missions, how do we reassess that relationship? How have we learned from their actions? Thank you, Congressman, and I think you're very right to point at the role that Pakistan has played throughout the past 20 years and even before, and it is one that is involved hedging its bets constantly about the future of Afghanistan. It's one that's involved harboring members of the Taliban, including the Haqqanis. It's one that's also involved at different points cooperation with us on counterterrorism. And so going forward, what we are looking at, what we have to look at, is an insistence that every country, to include Pakistan, make good on the expectations that the international community has of what is required of a Taliban-led government. गुफ्तगू आपने सुनी एंटनी ब्लिंकन की, जिन्होंने पाकिस्तान की तारीफ तो की कि दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में अमेरिका का साथ पाकिस्तान बहरहाल देता रहा है, लेकिन उन्होंने पाकिस्तान के दोगले किरदार, जिस तरह के सवालात किए जा रहे थे, और तालिबान की फंडिंग सपोर्ट के हवाले से भी तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करते हुए कहा कि पाकिस्तान के साथ अपने ताल्लुकात पर नज़र सानी करेगा अमेरिका, क्योंकि जो डेमोक्रेट्स मेंबरान बैठे हुए थे वो अपने सदर के डिसीजन को बचाने के लिए ये सवालात पहले से जेब में लेके बैठे हुए थे कि किसी तरह तो अमरीकी अवाम का एतमाद जो है हम बहाल कर सकें मलबा पाकिस्तान पर, अफगान फोर्सेस पर या साबिका हुकूमत पर डालकर, लेकिन वो किसी तौर कामयाब होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा। इसी एजेंडे को आगे बढ़ाते हुए CNN ने इंटरव्यू किया वज़ीर आज़म इमरान खान का। 42 मिनट कुछ सेकंड का ये इंटरव्यू था, जिसकी क्लिपिंग कुछ सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रही है, लेकिन मुकम्मल इंटरव्यू जो है वो 42 मिनट कुछ सेकंड का है। उसकी तफसीलात में आपको कुछ इंपॉर्टेंट सवालात जो वज़ीर आज़म इमरान खान से पूछे गए एंकर की जानिब से वो आपके साथ शेयर करूंगा। और वज़ीर आज़म इमरान खान ने बहुत ज़्यादा जारहाना अंदाज में गुस्से में जवाबात दिए, क्योंकि जिस तरह के सवालात किए गए एंकर की जानिब से वो मुकम्मल तौर पर ऐसा लग रहा था कि बस वज़ीर आज़म इमरान खान और पाकिस्तान ये एडमिट कर ले कि अमेरिका की हार, अमेरिका की शिकस्त का ज़िम्मेदार पाकिस्तान है, और पाकिस्तान की वजह से तालिबान अफगानिस्तान को कैप्चर कर सके हैं, और पाकिस्तान की वजह से ही तालिबान ने पंजशेर को कैप्चर किया। जो एंकर हैं उन्होंने इंट्रोडक्शन के बाद पहला सवाल किया कि काबुल में टेक ओवर के बाद और अमेरिका की जो ऑक्यूपेशन है उसके ख़ात्मे के बाद ये पहली बार हम बात कर रहे हैं, तो आप कैसा देख रहे हैं जो इस वक्त अफ़गानिस्तान के हालात हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान ने सिंपली जवाब दिया कि अगर इंक्लूसिव गवर्नमेंट लेकर तालिबान आगे बढ़ना में कामयाब हो गए तो ये बहुत अच्छा सेटअप है, और हम परेशान भी हैं कि अगर इसमें तालिबान कामयाब नहीं होते तो फिर बदअमनी होगी, इंतशार होगा और एक सिविल वॉर की कैफियत पैदा हो जाएगी। सहाफ़ी ने सवाल किया कि आप अफ़गानिस्तान में मखलूत गवर्नमेंट, जो इंक्लूसिव गवर्नमेंट है, उसके लिए फ़िक्रमंद हैं, तो इस हुकूमत को क्या आप समझते हैं कि ये मखलूत हुकूमत है, और क्या आप
اسے تسلیم کرتے ہیں؟ تو وزیر اعظم عمران خان نے جواب دیا کہ میری جماعت بھی 22 سال تک سٹرگل کرتی رہی، اپوزیشن میں رہی، اور جب ہم اقتدار میں آئے تو ہمارے لیے سب سے بڑا چیلنج یہی تھا کہ جو 22 سال پارٹی کی خدمت کرتے رہے انہیں حکومت میں اچھا حصہ ملنا چاہیے۔ تو میں طالبان کا سمجھ سکتا ہوں پریشانی کہ وہ کس مشکلات کا انہیں سامنا ہوگا اس وقت ان لوگوں کو سلیکٹ کرنے میں جو ان کے ساتھ اس سٹرگل میں ان کے ساتھ رہے تھے، کیونکہ افغانستان ایک مختلف نسلی گروہوں کا ملک ہے۔ تو وزیر اعظم عمران خان نے کہا میں یہ سمجھتا ہوں کہ کامیابی طالبان کی حکومت کو تبھی ملے گی جب ایک مخلوط سیٹ اپ، ایک انکلوسیو گورنمنٹ آئے گی طالبان کی افغانستان میں۔ اگلا سوال صحافی کی جانب سے کیا گیا کہ جب طالبان نے افغانستان کا کنٹرول سنبھالا تو آپ نے کہا کہ افغانستان نے غلامی کی زنجیروں کو توڑا ہے، تو آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ پوری دنیا تو افغان عوام کے مستقبل کے لیے پریشان ہے، لیکن آپ کا بیان ایسا لگ رہا ہے کہ آپ بالکل بھی پریشان نہیں ہیں افغان عوام کے مستقبل کے لیے، جو کہ طالبان کے ظلم و تشدد اور انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کا شکار ہیں۔ تو وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ میں نے ایک ڈیفرنٹ کانٹیکسٹ میں بات کی تھی کہ غلامی کی زنجیروں کو توڑا ہے۔ کون سی غلامی کی زنجیروں کو؟ ذہنی غلامی کی زنجیروں کو۔ وزیر اعظم عمران خان نے تفصیلی جواب دیا، میں تفصیل میں نہیں چاہوں گا، ویڈیو لمبی ہو جائے گی۔ وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ جب برطانیہ گیا افغانستان سے تو وہ تو آزادی تھی افغانستان کی، جب سوویت گیا افغانستان سے تو وہ بھی آزادی تھی افغانستان کی، لیکن جب امریکہ گیا تو آپ مجھے بتائیں وہ کیا ہے؟ یعنی کہ امریکہ کے لیے ہر چیز ڈیفرنٹ نہیں ہے۔ وزیر اعظم عمران خان سے سوال کیا اینکر نے کہ یہ عبوری حکومت تو مخلوط حکومت نہیں ہے۔ طالبان کے دور میں پوری دنیا کے لوگوں کے اس کے مستقبل کے بارے میں بہت سے تحفظات ہیں، بنیادی انسانی حقوق، خواتین کے حقوق کی خلاف ورزیاں، تو آپ کے کوئی تحفظات نہیں ہیں۔ تو وزیر اعظم عمران خان نے جواب دیا کہ افغانستان اس وقت کہاں جا رہا ہے یہ کوئی نہیں بتا سکتا، کوئی پریڈکٹ نہیں کر سکتا۔ طالبان نے 1996 سے 2001 تک کسی سے ریکویسٹ نہیں کی تھی کہ ہمیں تسلیم کریں، ہماری حکومت کو ریکوگنائز کریں، لیکن اب طالبان ریکویسٹ کر رہے ہیں تمام ممالک سے، پوری دنیا سے، کہ ان کی حکومت کو تسلیم کیا جائے۔ تو دیر از سم تھنگ ڈفرینٹ ان دس گورنمنٹ۔ صحافی نے سوال کیا کہ میں نے آپ کو پاکستان کرکٹ ٹیم کے لیے ایک سٹار کی حیثیت سے دیکھتے ہوئے میں بڑی ہوئی ہوں، تو افغان طالبان جو ہیں وہ تو نہ خواتین کو کرکٹ کھیلنے دینا چاہتے ہیں، کرکٹ کیا کوئی بھی کھیل نہیں کھیلنے دینا چاہتے، تو آپ کیا اس موقف کی، اس ذہنیت کی، سوچ کی حمایت کرتے ہیں؟ تو وزیر اعظم عمران خان نے جواب دیا کہ 1989 میں سوویت افغانستان سے گئے تو کیا حالات تھے، اور جب امریکہ نکلا تو کیا حالات تھے۔ سوویت گئے تو ایک سول وار کی سچویشن تھی، 2 لاکھ لوگ مارے گئے، لیکن جب امریکہ یہاں سے نکلا تو ہم بھی یہی سوچ رہے تھے، ہماری بھی یہی پریشانی تھی، ہماری انٹیلیجنس ایجنسی نے بھی یہی کہا تھا کہ اگر اول تو طالبان پورے افغانستان کو کیپچر نہیں کر سکیں گے، اگر کیپچر کر لیں گے تو وہاں پر ایک سول وار کی سچویشن پیدا ہو جائے گی، لیکن ایسا کچھ نہیں ہوا۔ اگلا سوال صحافی کی جانب سے کیا گیا کہ آپ نے خانہ جنگی کے بارے میں اپنے حقیقی خدشات ظاہر کیے، اس پر بعد میں بات کریں گے، پہلے آپ یہ بتائیں کہ کیا آپ نے امریکی صدر جو بائیڈن کو، جو آپ کو پہلے سے پتا تھا افغانستان کی صورتحال کے حوالے سے، اور اتنی اچھی طرح سے آپ افغانستان کی تاریخ کو جانتے ہیں، تو کیا آپ نے امریکی صدر سے یہ باتیں ڈسکس کی؟ کیا کوئی گپ شپ ہوئی امریکی صدر سے؟ تو وزیر اعظم عمران خان، جو پہلے بھی ٹاپک ہوتا رہتا ہے کال کا، امریکی صدر جو بائیڈن کی کال کا، تو وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ کوئی ہماری گفتگو نہیں ہوئی۔ تب میری لاسٹ ٹائم امریکی صدر جو بائیڈن سے گفتگو ہوئی تھی جب وہ سینیٹر تھے 2008 میں، اس وقت گفتگو ہوئی تھی اور میں نے پورا بتایا تھا کہ یہ کوئی ملٹری سولوشن افغانستان کا نہیں ہے۔ تو انہوں نے کہا ایک منٹ ذرا ٹھہریے، آپ یہ بتائیے کہ افغانستان کے ٹیک اوور اور امریکی انخلاء کے بعد سے اب تک کوئی ٹیلی فون کال، کوئی رابطہ تو وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ نہیں، ایسا کوئی رابطہ نہیں ہوا۔ تو انہوں نے، صحافی نے حیران ہو کے پوچھا کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ تو وزیر اعظم عمران خان نے کہا ہی از اے بزی مین، وہ ایک مصروف آدمی ہے، اس لیے رابطہ نہیں ہوا۔ اور کیوں نہیں کیا یہ آپ انہی سے جا کر پوچھیں۔ تو صحافی نے سوال کیا کہ کیا آپ یہ نہیں سمجھتے کہ یہ طالبان کو سپورٹ کرنے کی سزا ہے؟ وزیر اعظم عمران خان نے اس سوال کے جواب میں صحافی کو جواب دیا۔ اس سوال کے جواب میں انہوں نے یہ کہا کہ مجھے امید ہے کہ امریکی سیاست دان جس قسم کی باتیں کر رہے ہیں وہ پاکستان کی، طالبان کی، افغانستان کی ہسٹری کو سمجھتے ہیں،
وزیر اعظم عمران خان نے یہ کہا کہ جو ہاؤس آف سینٹ، جو میں نے آپ کو شارٹ سنوایا ہے، ہاؤس آف ریپرزنٹیٹیوز اور سینٹ میں جو گفتگو ہو رہی تھی، وزیر اعظم عمران خان نے کہا میں نے وہ سنی اور میں حیران ہوا کہ امریکی بالکل لا علم ہیں، انہیں کسی بات کا پتہ ہی نہیں ہے، اور وہ ایویں ہی سوال کر رہے ہیں اینٹنی بلنکن سے کہ طالبان کو سپورٹ کرتے ہیں، حقانی نیٹ ورک کو سپورٹ کرتے ہیں۔ وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ یہ 50 لاکھ کے قریب افغانی ریفیوجیز تھے، پھر یہ 30 لاکھ ابھی بھی افغانی ریفیوجیز ہیں، تو ہمیں یہ کہا جا رہا ہے سوویت کے دور میں ہم نے امریکہ کا ساتھ دیا اور سوویت کے خلاف ان طالبان کو، ان افغانیوں کو ٹرینڈ کیا جہاد کے لیے، اور انہیں یہ سکھایا کہ اگر کوئی بھی غیر ملکی یہاں پر آئے تو اس قبضے کے خلاف تم نے جہاد کرنا ہے۔ لیکن جب امریکہ آیا تو امریکہ نے ہمیں کہا کہ اب تم ہمارے ساتھ مل کر طالبان سے لڑو، اور اگر میری حکومت ہوتی تو میں بالکل بھی یہ سٹیپ نہ لیتا کہ ہم وہی انہی جہادسٹ کو، انہی لوگوں کو جنہیں ہم نے جہاد کرنا سکھایا بیرونی طاقتوں کے خلاف، انہی کے خلاف ہم امریکہ کا ساتھ دینے نکل پڑتے۔ پرویز مشرف نے جو فیصلہ کیا، اگر میں وزیر اعظم ہوتا تو میں بالکل بھی یہ فیصلہ نہ کرتا۔ عمران خان نے ایک اور بات بھی کی کہ پاکستان کا اتنا بجٹ نہیں ہے کہ وہ ایک جنگ میں کود کر ان کی فنڈنگ بھی کر سکے۔ امریکہ کے بجٹ کا پاکستان کے بجٹ سے انہوں نے موازنہ کیا اور یہ کہا کہ پاکستان اپنے ایکسپنس بھی بمشکل پورے کرتا ہے، تو ہم پاگل نہیں ہیں کہ کسی اور جنگ میں کسی کو فنڈنگ کریں کسی کے خلاف۔ وزیر اعظم عمران خان سے پنجشیر کے حوالے سے بھی سوال پوچھا گیا، انہوں نے کہا پنجشیر کے حوالے سے جو بھی خبریں آ رہی ہیں بالکل غلط اور جھوٹ ہیں، اور جو افغانستان کے حوالے سے پوری دنیا کا موقف ہے وہی پاکستان کا موقف ہے، اسپیشلی جو پڑوسی ممالک کا موقف ہے، جو افغانستان کی سچویشن کو پڑوسی ممالک دیکھ رہے ہیں اور پوری دنیا دیکھ رہی ہے، پاکستان بھی اسی طرح سے دیکھ رہا ہے۔ چائنا کے ساتھ تعلقات کے حوالے سے ہر انٹرویو میں بات ہوتی ہے، وزیر اعظم عمران خان کا موقف وہی رہتا ہے کہ چائنا ہمارا بہت مضبوط اسٹرانگ ہمسایہ ہے، ہمارا دوست ہے، جس نے ہر مشکل گھڑی میں پاکستان کا ساتھ دیا۔ نہ صرف پاکستان کی ہر حکومت بلکہ پاکستان کے عوام بھی چائنا سے بہت زیادہ محبت کرتے ہیں۔ یہ کچھ امپورٹنٹ سوالات تھے جو اس انٹرویو کے درمیان پوچھے گئے وزیر اعظم عمران خان سے، اور وزیر اعظم عمران خان نے جس خاص ایجنڈے کے تحت CNN کی صحافی نے وزیر اعظم عمران خان کا انٹرویو کیا، اس سے امریکیوں کے موقف میں ذرا بھر بھی تبدیلی نہیں آنے والی۔ حالانکہ اسامہ بن لادن کی بھی بات کی، پرویز مشرف کے دور کی بھی بات کی، وزیر اعظم عمران خان کو ہنس کر، غصہ کر کے، ایموشنل ہو کے پھنسانے کی کوشش کی، لیکن جو تاریخ ہے، جو حقیقت ہے، وہ کلیئر کٹ وزیر اعظم عمران خان نے بیان کی۔ اور اس دوران جو 3 ادوار آئے، پرویز مشرف کا، پیپلز پارٹی کا اور نواز شریف کا جو دور تھا، اس کو بھی وزیر اعظم نے ہدف تنقید بناتے ہوئے یہ کہا کہ وہ اتنی مضبوط گورنمنٹس نہیں تھیں، وہ اتنی پاورفل گورنمنٹس نہیں تھی جو امریکہ کے خلاف سٹینڈ لے سکتی، لیکن میں لوں گا کیونکہ میری جو میرا ایجنڈا ہے، جو میری پالیسی ہے، وہ ہے پاکستان۔ تو پاکستان کے لیے، پاکستان کے عوام کے لیے جو بھی بہتر ہوگا میں وہی فیصلہ کروں گا۔ یہ کچھ تفصیلات تھی وزیر اعظم عمران خان کے انٹرویو کی۔ ان تمام تر معاملات پر نظر رکھیں گے، آپ کو اپڈیٹس دیتا رہوں گا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔